بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جس کسی شخص نے ہمارے اس دین میں کوئی نئی بات ایجاد کی جو دین میں نہیں ہے تو اس کی وہ بات قابل رد ہے. مصطفیٰ من الحدیث. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی یہ حدیث بدعات و خرافات کے قبیل سے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ کسی شخص نے دین میں نئی بات ایجاد کی خواہ وہ اعمال کے قبیل سے ہو یا عقائد کے قبیل سے, اور نئی بات ایجاد کر کے یہ سمجھے کہ اس میں اللہ تبارک و تعالی کی رضا ہے یا ثواب اخروی ہے, حالانکہ کتاب اللہ, سنت رسول, اجماع امت اور قیاس سے صراحتاً یا اشارتاً اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا, تو یہ بات قابل رد اور بدعت ہے. اور بدعت کے تعلق سے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کل بدعۃ ضلالہ, کہ ہر بدعت گمراہی ہے, اور فرمایا وکل ضلالۃ فی النار, کہ ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہیں. آئندہ آنے والا مہینہ ماہ محرم الحرام کا مہینہ ہے, جس کے تعلق سے قرآن کریم میں منہا اربعۃ حرم میں اس کی عظمت و حرمت جگمگاتی ہیں. ماہ محرم میں بہت سارے بدعات و خرافات وجود میں آتے ہیں, انہی بدعات میں سے ایک بدعت تعزیہ داری یعنی سواریوں کا اٹھانا ہے, جس کا رواج ہمارے ہندوستان میں سن 801 ہجری میں امیر تیمور کے زمانے میں رائج ہوا ہے. تب سے ہندوستان میں یہ تعزیہ پھیل چکا ہے. اس تحقیق کو حضرت مولانا اسلم صاحب نے خطبات اسلم میں تحریر فرمایا ہے. یہ حقیقت بات ہے کہ ماہ محرم الحرام کے آنے سے پہلے ہی بہت زیادہ مسلمانوں کے ذہنوں میں عجیب و غریب تصویر ابھرنے لگتی ہے, اور بہت زیادہ خیالات گردش کرنے لگتے ہیں, جو یقیناً قابل افسوس ہیں کہ بہت سارے مسلمان اس مہینے کو غم کا مہینہ سمجھتے ہیں, اس میں نوحہ کرتے ہیں, اس میں ماتم کرتے ہیں, اس میں حضرت حسن حسین کے نعرے لگاتے ہیں, یا پھر بزرگان دین کی قبروں پر جا کر پھول, چادر وغیرہ چڑھاتے ہیں, یا مخصوص قسم کے عمدہ لباس پہنتے ہیں, یا مخصوص قسم کے پکوان بناتے ہیں, اور سمجھتے ہیں کہ اس میں اللہ تبارک و تعالی کی رضا ہے یا اس میں ثواب اخروی ہے. حالانکہ یہ تمام چیزیں بدعت ہیں, یہ تمام چیزیں ناجائز ہیں. ان تمام بدعتوں میں سے ایک بدعت جو عقائد کے قبیل سے ہیں, اور یہ بدعت بہت خطرناک ہے کہ بہت سارے مسلمان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اولیاء اللہ کو عالم الغیب سمجھتے ہیں, انہیں حاضر و ناظر سمجھتے ہیں, اور یہ عقائد رکھتے ہیں کہ یہ ہماری دعاؤں کو قبول کرنے والے ہیں, یہ اولاد عطا کرنے والے ہیں, یہ فریاد قبول کرنے والے ہیں. حالانکہ یہ تمام چیزیں بدعت تو ہیں, یہ بدعت کے ساتھ شرک ہیں, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, کہ اللہ تبارک و تعالی شرک کرنے والوں کی کبھی بھی مغفرت نہیں فرماتے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے
کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کے عقائد کی درستگی فرمائے اور تمام بدعات و خرافات سے ہماری حفاظت فرمائے اور تمام بدعات و خرافات کو مکمل طور پر ختم فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو یقینی طور پر اس پر کامل طور پر اسی پر توکل کرنے والا بنائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔